अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ अमान के साथ होंगे। मैं अपनी सोशल मीडिया और लीनियर मीडिया फैमिली से बहुत खुश हूँ। क्यों? इसलिए खुश हूँ कि पहले क्या होता था, कोई वाक़या होता था, उसके ऊपर हम आपको रिपोर्ट करते थे और उसके बाद लोगों का उसमें लीस्ट इंटरेस्ट होता था। वो नहीं जानना चाहते थे कि फ़र्दर इस केस का क्या हुआ, और इसी वजह से हम आपको फ़र्दर उसके ऊपर रिपोर्ट भी नहीं करते थे, क्योंकि जब हमें पता होता था कि आप लोगों ने देखना ही नहीं है तो उसको बनाने का फ़ायदा क्या, जब सुनने वाला कोई नहीं। लेकिन इंतहाई खुशी की बात यह है कि जब से आबिद मल्ली की सीरीज़ शुरू हुई है और तब से लेकर नूर मुकद्दम, उस्मान मिर्ज़ा और कितने सारे केसेस आए हैं, तो लोग जो हैं वो डेली बेसिस पे जानना चाहते हैं कि इस केस को वो फॉलो करना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि हम जानते रहें कि हमारे मुल्क में इंसाफ का निज़ाम कहाँ तक जाकर दम तोड़ता है या नहीं तोड़ता है, या लोगों को इंसाफ मिलता है या नहीं मिलता। लोग अब हर केस की पैरवी कर रहे हैं ये जानने के लिए कि हम ज़रा ये देखें, इसका फॉलो अप करें कि जनाब ये इंसाफ का जो निज़ाम है ये दम तोड़ता है या इंसाफ दिला के रहता है। तो कौम को मायूस करने वाली दो खबरें हैं, लेकिन मैं क्या करूं, मैंने तो आपको रिपोर्ट करनी है, क्योंकि नहीं रिपोर्ट करूंगी तो आपको कैसे पता चलेगा। नूर मुकद्दम केस के हवाले से लाखों यूट्यूबर्स ने, मीडिया पर्सन्स ने इसको, जब से ये केस शुरू हुआ है, इसको रिपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन उसके बावजूद हुआ क्या, मैंने आपको क्या कहा था? मैंने आपको पिछले महीने जब ये सिलसिला शुरू हुआ था उसी वक्त ये बता दिया था कि हमारी जो रियासत मदीना है ना, ये तब तक मुकम्मल नहीं हो सकती है जब तक लोगों को सरेआम फांसियाँ ना दी जाएं, जब तक लोगों को सरेआम सज़ा ना दी जाए। लेकिन तकरीर की हद तक जज्बाती होकर सेंटिमेंट्स के साथ ये बातें करना बड़ा आसान है। कानून जनाब अंधा होता है, वहाँ पर सिर्फ आपसे मचल के लिए जाते हैं, पैसे लिए जाते हैं और अंधा इंसाफ कर दिया जाता है। और ऐसा ही केस हुआ है। आज की वीडियो में दो चीज़ें आपको रिपोर्ट करने जा रही हूँ। एक नूर मुकद्दम केस के हवाले से कि तमाम मुल्ज़िमान की जनाब जी हो गई है ज़मानत, ये तो आपको हो जी मुबारक। क्या है इसकी डिटेल, वो सब कुछ आपको बताऊंगी। और साथ ही साथ आपको याद होगा 1.5 माह पहले तकरीबन एक वाक़या पेश आया था मुफ्ती अजीज़ुर रहमान का, जिसमें उन्होंने मदरसे के अंदर एक लड़के के साथ बदफेली की थी। और आपको याद होगा कि वीडियोज़ मंजर आम पर आ गए थे और बाद में मुफ्ती ने खुद अपने मुँह से इस चीज़ को कन्फेस भी कर लिया था। लेकिन उसके बावजूद वहाँ पर भी उनकी ज़मानत होती दिखाई दे रही है और वो मुल्ज़िमान भी छूटते दिखाई दे रहे हैं। तो ये सारा मामला मैं आज के वीडियो में आपको रिपोर्ट करने जा रही हूँ। छोटे से वीडियो में मेरे साथ रहिएगा आखिर तक। तो चलिए सबसे पहले नूर मुकद्दम के केस से शुरू करते हैं। जनाब डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन अदालत के अंदर पेशी हुई। वहाँ पर आपको पता है कि गवर्नमेंट की तरफ से जो वकील है, वो सरकारी वकील, वो भी पेश होता है। जो मुल्ज़िम ज़ाहिर जाफ़र का वकील है वो भी पेश होता है, और जो उसके वालदैन का वकील है वो भी पेश होता है। सामने जज साहब बैठे होते हैं, बहस हो रही होती है। इसकी अब की बार भी बहस व तकरार हुई और इस हवाले से जो वकील था उसने इस चीज़ पर बहस की कि जनाब आपने जो 6 मुल्ज़िमान को गिरफ़्तार किया हुआ है उनको आप छोड़ दें। अब ये 6 मुल्ज़िमान कौन है, ज़रा इनके पहले नाम सुने। यकीनन आप जानते होंगे क्योंकि आप लोग इस चीज़ को देख रहे हैं। सबसे पहला मुल्ज़िम जो है उसका नाम है जी ताहिर ज़हूर। उसके बाद जनाब जी दूसरा मुल्ज़िम है, उसका सुबहान अल्लाह क्या नाम है जी, दिलीप कुमार। तीसरा मुल्ज़िम है जी अमजद। चौथा मुल्ज़िम है अब्दुल हक। पांचवा वामिक। और छठा है जी समर अब्बास। अब मैं आपको बताती चलूँ कि ये 6 मुल्ज़िमान कौन है। ये 6 के 6 मुल्ज़िमान वो हैं जो थेरेपी वर्क्स में काम करते थे। थेरेपी वर्क्स का सारा मामला आप जानते हैं, नहीं जानते तो बता देती हूँ। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो ताहिर ज़हूर नामी शख्स है ये कौन है। जनाब जी आपको बताती चलूँ कि जो ताहिर ज़हूर नामी शख्स है ये थेरेपी वर्क्स का ऑनर है, मालिक है जी। ये वो शख्स है जिसको सबसे पहले कत्ल के फौरी बाद जो ज़ाहिर जाफ़र का वालिद है ज़ाकिर जाफ़र, उन्होंने फ़ोन किया था और कहा था कि मेरे बेटे ने कुछ गलत कर दिया है या कत्ल कर दिया है या घर के अंदर ये सारे मसले मसाइल हो गए हैं, तो आप लोग फौरी तौर पे वहाँ पर पहुँचें और जाकर जो जाए वकूआ पर जितने भी शवाहिद हैं उनको मिटा दें, उनको ख़त्म कर दें। और फिर आपको याद होगा कि ऐसा ही हुआ था कि जो ताहिर ज़हूर हैं, अच्छा मैं यहाँ पर एक चीज़ मेंशन करती चलूँ कि जो ताहिर ज़हूर है इनकी उम्र है 73 साल। इसी चीज़ को प्ली बनाकर, सीनियर सिटीज़न का बहाना बनाकर, उनकी बीमारियों की एक लंबी फहरिस्त बताकर जज साहब को ये कहा गया कि जनाब ये जो ताहिर ज़हूर हैं इनको क्यों पकड़ा हुआ है, क्योंकि कानून इतना कमज़ोर है कि सबसे पहले जब आपने एफआईआर दर्ज की तो एफआईआर के अंदर आपने ताहिर ज़हूर का नाम ही नहीं लिखा। जब आपने नाम नहीं लिखा तो वकील को तो फौरी तौर पे मौका मिला और उसने कहा कि आपने मेरे इस मुल्ज़िम को इसलिए पकड़ा हुआ है, जबकि उसका तो नाम ही वहाँ पर मेंशन नहीं है। फिर उसकी 73 साल उम्र है, फिर उसको बेशुमार बीमारियाँ हैं, ब्लड प्रेशर है, शुगर है, हार्ट का मसला है। आप जिम्मेदारी लेते हैं कि आप उसको जेल के अंदर रखें और उसे कुछ नहीं होगा, और इसी बिना पर वो बंदा छूट गया। अच्छा, अब जो बाकी 5 की कहानी है ज़रा वो भी सुनिए कि आपको याद है कि जिस वक्त ज़ाकिर जाफ़र ने फ़ोन करके इन लोगों को बुलाया था, तो ये जो ताहिर ज़हूर है, ये जो ऑनर था थेरेपी वर्क्स का,
اس نے تمام جو باقی 5 لوگ تھے ان کو بھیجا تھا وہاں پر. اور آپ کو یاد ہوگا کہ اس وقت جو یہ ظاہر جعفر ہے یہ دروازہ نہیں کھول رہا تھا، تو یہ جو تھیراپی ورکس کے لوگ تھے یہ دروازہ توڑ کر اندر داخل ہوئے تھے. تھیراپی ورکس کے لوگوں نے جب دروازہ توڑا تھا تو آپ کو یاد ہوگا کہ پھر جو ظاہر جعفر ہے اس نے چھری سے حملہ کیا تھا امجد نامی شخص پہ جو کہ تھیراپی ورکس کا ملازم تھا. اس کے پیٹ میں چھری لگی تھی، اور جب اس کے پیٹ میں چھری لگی تو نہ تو ظاہر جعفر لوگوں کی طرف سے پولیس کو اطلاع دی گئی کیونکہ وہ تو نور مقدم کے کیس میں بھی نہیں بتا رہے تھے، اور جو یہ امجد تھا اس نے بھی پولیس کو نہیں بتایا، اس کے جو ساتھی تھے انہوں نے بھی پولیس کو نہیں بتایا، جو تھیراپی ورکس والے تھے انہوں نے بھی پولیس کو نہیں بتایا، حتیٰ کہ امجد کو اب آتا ہے اگلا کیریکٹر دلیپ کمار. اب یہ جو دلیپ کمار تھا جناب یہ بھی تھیراپی ورکس کا ہی ملازم تھا. اسی وقت یہ اور باقی کے جو 4 ساتھی تھے ان کے جو سرغنہ تھے وہ سارے مل کر لے کر گئے امجد کو سب سے پہلے پرائیویٹ ہاسپٹل، کیونکہ یہ سرکاری اسپتال میں نہیں لے جانا چاہتے تھے کہ بات کہیں بگڑ نہ جائے. لیکن جو بات بگڑنی تھی وہ بگڑ چکی تھی. جب یہ لوگ پہنچے پرائیویٹ ہاسپٹل میں امجد کو لے کر جس کے پیٹ میں چھری لگی تھی، تو اس وقت ڈاکٹرز نے جب پوچھا تھا دلیپ کمار سے کہ اسے کیا ہوا ہے تو انہوں نے اس وقت بھی جھوٹ بولا تھا ہاسپٹل میں، اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ ایک روڈ کے اوپر تصادم ہوا ہے، لڑائی ہوئی ہے اور ایکسیڈنٹ کا معاملہ ہے، اس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا ہے. لیکن ڈاکٹرز آپ کو پتہ ہے کہ کتنے سمجھدار ہوتے ہیں، ان کو تو پتہ ہے کہ یہ معاملہ کچھ اس طرح کا دکھائی نہیں دے رہا جس طرح کا بتایا جا رہا ہے. اور اسی بنا پر اسی وقت جو اسپتال کا عملہ تھا انہوں نے فوری طور پہ پولیس کو رپورٹ کر دی تھی. اور دوسری طرف ظاہر جعفر جب نور مقدم کو گھسیٹ رہا تھا، جب وہ اوپر سے گر رہی تھی، تو ان کے ہمساؤں نے بھی پولیس کو کال کر دی تھی، اور اس وجہ سے پولیس جو ہے وہ جائے وقوع پر پہنچی تھی. لیکن اس کے باوجود اب ہوا کیا ہے، جج صاحب نے ہمیشہ کی طرح 50 لاکھ روپے کے مچل کے لے کر ان 6 کی ضمانتیں کرا دی ہیں. تو بہت مبارک ہو، اس سے بڑھ کر میں اب آپ کو کیا کہوں. اب چلتے ہیں جی دوسرے کیس کی طرف، مفتی عزیز الرحمان کی طرف. مفتی عزیز الرحمان کے بارے میں اچھے طریقے سے آپ جانتے ہیں کہ جب اس شخص نے، اس مکروہ چہرے نے اس طالب علم کے ساتھ زیادتی کی تھی، اس وقت اس لڑکے نے نہ صرف ان ویڈیوز کو وائرل کیا تھا، نہ صرف پبلک کیا تھا، بلکہ پبلک کرنے سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ جس جامعہ میں وہ پڑھاتے تھے، جس مدرسے میں وہ پڑھاتے تھے، وہاں کا جو انتظامی امور دیکھنے والا شخص تھا اس کے پاس وہ گیا تھا. اس نے جا کے بتایا تھا کہ یہ شخص میرے ساتھ اس طرح کرتا ہے اور اسٹوڈنٹس کے ساتھ بھی کرتا ہے، لیکن ان کے جو کان پہ جوں نہیں رینگی تھی، انہوں نے کوئی بات نہیں مانی تھی. لیکن جب ویڈیوز وائرل ہوئے تو اس کے بعد انہوں نے مفتی کو کیا سزا دی؟ کوئی سزا نہیں دی، سوائے اس کے کہ مفتی کو ڈھیلے منہ سے اتنا کہہ دیا کہ اپنا سامان اٹھائیں اور یہاں سے چلے جائیں. اور پھر اس کے بعد آپ کو یاد ہے کہ مفتی نے خود اپنا اعترافی بیان بھی جاری کر دیا تھا. اب جب ویڈیوز آ گئے، ثبوت آ گئے، تمام چیزیں آ گئیں، اس کے باوجود کیا ہوا؟ جانتے کیا ہوا یہ کہ لاہور کینٹ کچہری کے اندر اس کیس کی بھی سماعت ہوئی، پولیس آئی، وکیل آئے اور وہاں پر بحث مباحثہ ہوا. لیکن جب پولیس سے ریکارڈ مانگا گیا تو پولیس نے ریکارڈ ہی نہیں دیا. اب جب پولیس ریکارڈ ہی نہیں دے گی تو فیصلہ تو ثبوتوں کے بنا پر ہوگا، اور جب ثبوت پیش ہی نہیں کیے جا رہے ہیں تو پھر کیا ہوگا؟ آپ کو پتہ وکیل نے کیا کہا؟ وکیل نے کہا کہ جو ڈی این اے رپورٹ ہے وہ تو ثابت ہی نہیں کرتی کہ ملزم ہے، اور ساتھ میں انہوں نے کہا کہ جو لڑکا ہے جس کے ساتھ بدفعلی کی گئی تھی اس کی جو فورنزک رپورٹ آئی ہے اس میں بھی ثابت نہیں ہوتا. آپ کو پتہ ہے کہ وہ رپورٹ کیوں منفی آئی تھی؟ وہ رپورٹ اس لیے منفی آئی تھی کیونکہ یہ واقعہ کچھ عرصہ پہلے کا تھا. اگر یہ تازہ ترین واقعہ ہوا ہوتا تو پھر تو یقیناً رپورٹ میں آتا، کیونکہ رپورٹ میں نہیں آیا. اسی چیز کو آپ کو پتہ ہے کہ وکیلوں کو اچھے طریقے سے ٹویسٹ کرنا آتا ہے چیزوں کو. اور وہ وکیل کہتا ہے کہ جس لڑکے کے ساتھ بدفعلی ہوئی ہے اس نے، آپ کو یاد ہوگا، الزام لگایا تھا کہ مفتی میرے ساتھ جب زیادتی کرتا تھا تو مجھے بلیک میل کرتا تھا کہ میں تمہیں فیل کر دوں گا. تو اس نے، وکیل نے تو اتنا زبردست طریقے سے اسے ٹویسٹ کیا، اس نے کہا کہ مفتی نے تو آج تک کبھی پرچے چیک ہی نہیں کیے. بھائی پرچے چیک نہیں کیے ہوں گے، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ جب کوئی استاد کسی، اکثر یونیورسٹیز میں نہیں آپ نے دیکھا اسٹوڈنٹس کے ساتھ یہ ہوتا ہے، کس طرح سے پروفیسرز لڑکیوں کو زد و کوب کرتے نظر آتے ہیں، ان کو بلیک میل کرتے نظر آتے ہیں کہ اگر تم نے ہمارے ساتھ یہ نہ کیا، وہ نہ کیا تو ہم آپ کے جو ہے نمبرز کاٹ لیں گے، ان کو فیل کریں گے بار بار. اور آپ کو یاد ہوگا کہ آج سے کچھ عرصہ پہلے وہ سرعام میں دکھایا بھی کیا تھا کیمراز دکھا کے کہ کس طرح سے ایک بڈھا شخص، اللہ معاف کرے اتنی لمبی اس کی داڑھی، اور وہ خواتین کو ہراساں کرتا تھا. تو دیکھیے گا جلدی چھوٹ جائیں گے بابا جی. اس کو آپ منظور خدا نہیں کہہ سکتے، کیونکہ خدا تو خود کہہ رہا ہے، علامہ اقبال کا شعر بھی ہے اور قرآن پاک کی آیت بھی ہے کہ خدا کیا کہتا ہے کہ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا. ہم ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں لیکن ہم ریاست مدینہ نہیں چاہتے ہیں، کیونکہ اگر ہم چاہتے ہوں تو پھر جو میں آپ کے لیڈر کہوں گی وہ میرے لیڈر نہیں ہو سکتے.
کیونکہ آپ لوگوں نے ووٹ دیا ہے. میں نے تو ووٹ بھی نہیں دیا, میں نے تو ووٹ بھی نہیں بنا ہوا, اسی لیے ووٹ نہیں دیتی, کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ فیصلے کہاں سے ہوتے ہیں, کیسے ہوتے ہیں اور کیسے کروائے جاتے ہیں. تو آپ صاحبان سے میں جاننا چاہتی ہوں کہ آپ لوگ تو پچھلی حکومتوں کو کرپٹ کہتے رہے ہیں, وہ تو چلو کرپٹ تھے, وہ تو چلے گئے باہر. اب آپ کی جو ریاست مدینہ کے سالار ہیں, سپہ سالار, ان سے کیوں نہیں پوچھتے کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ جائیں جا کے ان کے گریبان پکڑیں. میں دیکھتی ہوں کہ اگر یہاں پر آج نون لیگ کی حکومت ہوتی یا پیپلز پارٹی کی حکومت ہوتی تو کس طرح لوگ تبرے پھینک رہے ہوتے, کیسے گالیاں دے رہے ہوتے زرداری صاحب کو, میاں صاحب کو برا بھلا کہہ رہے ہوتے. تو پھر آج جائیں نا اپنے عمران خان صاحب سے پوچھیں کہ سر یہ کیا ہو رہا ہے آپ کی ریاست مدینہ میں, کیونکہ آپ کو تو اب میرے خیال سے 3.5-4 سال ہونے والے ہیں حکومت کو. تو آپ نے ان 3.5-4 سالوں میں اتنا بھی نہیں کیا کہ اپنے پشاور کی طرح کے ماڈل کا آپ ایک پورے ملک میں نافذ نظام کر سکیں, کہ جو عدالتیں ہیں وہ صحیح فیصلہ کر سکیں, جو پولیس ہے وہ صحیح ریکارڈ دے سکے. اینڈ پر آ کر سب کی ضمانتیں ہوتی ہیں. بہت بہت مبارک ہو. پنجابی میں ایک کہاوت ہے, ہن ٹھنڈ پی گئی جے, وہ جڑی ٹھنڈ تانوں پئی ہے نا, اس ٹھنڈ دے نال بہت بہت مبارک ہوئے, ملزمان چھٹ گئے نے. جو بھی کہنا چاہتے ہیں, میرے پاس کچھ نہیں ہے الفاظ, آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجئے. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.